बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। आज जो है मुल्की हालात के बारे में और मौजूदा हुकूमत में जो दरारें हैं उसके सिलसिले में मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। ऐसे लग रहा है, लोग तो ये कह रहे हैं कि जहांगीर खान तरीन जो है वो यूँ कर देगा। मुझे नहीं लग रहा कि जहांगीर तरीन या उसके जो लोग साथ हैं वो किसी इशारे के मुंतज़र हैं, लेकिन मुझे ये लग रहा है कि ये कहीं नूरा कुश्ती ना हो। ऐसा ना किया जा रहा हो कि जहांगीर खान तरीन को इस तरह की बातें करके और वज़ीर आज़म कुछ कहें। वो अपनी तकीब में कल फिर फरमा दिया कि मैं किसी कार्टेल्स को नहीं छोड़ूंगा, चीनी जो इन्होंने ब्लैक किए इनको मैं नहीं माफ़ी दूंगा, फ़लाँ है। और ऐसा ना हो कि इनको ये सारी बातें करके क्लीन चिट देना चाहते हों, बल्कि ये लग रहा है कि इनको NRO मिलने की तवक्का है। इससे पहले भी वज़ीर आज़म ने अपने एक जो हाल ही में वज़ीर तशरीफ़ लाए उनको NRO दे दिया, उनके ख़िलाफ़ ही नैब के केसेस थे। तो ये सारे सूरत हाल है। आज का दिन जो है वो मुस्लिम लीग नून और PDM के लिए बड़ा ही, मैं समझता हूँ, बड़ा अच्छा दिन है कि आज मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, जिनकी ज़मानत को पहले मुतनाज़ा करके ले लिया, ज़मानत ले ली गई, मुचलकों का कह दिया गया, लेकिन फिर बाद में एक पीपल्स पार्टी के जो एक हैं बड़े बुज़ुर्ग हैं, मैं कुछ कहना नहीं चाहता, और बड़े मशहूर वकील हैं, उनकी जो है ना वो बदौलत पता नहीं क्या हुआ, वो जो एक जज साहब हैं उन्होंने जनाब इनकार कर दिया कि जी मैं तो कहा ही नहीं। हालांकि जस्टिस सरफराज डोगर साहब का ये कहना है कि हमने मुत्तफ़िका फ़ैसला दिया है, लेकिन चलें वो जनाब जो है ना वो खुशियाँ मना रहे थे कि जी नहीं हुई नहीं हुई नहीं हुई। तो उसके बाद जनाब उनकी खुशियाँ मान पड़ गई जब जहांगीर खान तरीन ने कहा कि उनके साथ 40 से 50 लोग हैं, और वो जनाब जो है ना आज भी उनकी तारीख़ थी, उनके साथ सब तमाम लोग गए। मौजूदा ज़िला लोधरा में जहाँ से जहांगीर खान तरीन साहब का ताल्लुक़ है, वहाँ के 2 PTI के MP हैं, दोनों उनके साथ हैं और दोनों हर तारीख़ पे वहाँ उनके साथ जाते हैं। तो ये सूरत हाल है। मुझे नहीं लग रहा कि भाई ये सूरत हाल क्या होगी। हाल ही में TLP का मसला हुआ, उसमें आप देख लें कि हुकूमत ने किस तरह क्या किया। अपनी रिट कायम करने के लिए ये कर देंगे, वज़ीर दाखिला साहब ने फरमाया कि यूँ हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन हुआ क्या कि फिर वही वज़ीर दाखिला साहब फरमा रहे हैं कि नहीं जी वो तो सियासी जमात है, उनका तो मुंतखब MP हैं कराची में, उनके ख़िलाफ़ कैसे किया जाए। 30 दिन का है जी, वो हमारे साथ रुजू करें वज़ारत दाखिला से, हम उनको बहाल कर देंगे। दूसरे वज़ीर साहब कहते हैं, वज़ीर इत्तलात साहब जो नए तशरीफ़ लाए हैं अब फ़ाज़ साहब, वो ये फरमाते हैं कि नहीं जी हमारा तो फ़र्ज़ था, हमारा तो उनसे वादा था कि इस बिल को असम्बली में ले आएंगे, हम इस बिल को असम्बली में ले आए। अब उनकी मर्ज़ी है कि वो जो मर्ज़ी हो जाए। असम्बली में बिल ला के भी मैं ये समझता हूँ कि उनके साथ जो है ना बहुत बड़ा धोखा किया जा रहा है। पाकिस्तान मुल्क की तारीख़ में पहली सुन्नी जो जमात है जिस पे जो है ना वो पाबंदी लगाई गई है। भाई अगर वो मुल्क की तीसरी बड़ी जमात थी वोटों में, तो फिर आपने इस पर पाबंदी क्यों लगाई? पाबंदी लगा दी, उनको जनाब जो है ना वो क्या कहते हैं दहशतगर्द फोर्स शेड्यूल में डाल दिया। फोर्स शेड्यूल का मतलब ये है कि दहशतगर्द। फिर आप उनसे ही जाके जनाब जो है ना वो आप शुरू हो गए कि जी जनाब वो मेहरबानी करें जी फ़लाँ हो गया। मैं ये कहता हूँ कि जब यही मामला चल रहा था, आपने 6 महीने पहले 3 महीने ले लिए। इसी जी ये जो आपने फ़ैसला किया था, इसको अगर आप असम्बली में ले आते, कौमी असम्बली में, तो ये मैं समझता हूँ कि बड़े अच्छे खुशनसीबी से मामला तय हो जाते। लेकिन आपने हालात को ख़राब करके 4 पुलिस मैन बेचारे मुलाजिम 800 ज़ख्मी हो गए, और TLP के मुताबिक पता नहीं, अल्लाह को पता है कि जी 100 से 150 आदमी वो भी चले गए। तो ऐसी सूरत हाल में अगर आपने यही करना था तो फिर आपने ये क्यों किया? कितने लोगों को जेलों में आपने भेजा जिसका ताल्लुक़ था नहीं था। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत है वो हर दिल में है, मेरे भी है, आप भी है। उसकी उनकी हुर्मत पर हम हर आदमी हर सूरत में कट मरने के लिए तैयार हैं। लेकिन बात यह है कि तरीक़ाकार अपनाया जाता। मुल्क में अरबों रुपए का नुकसान हो गया, हड़तालें हुई, क्या हुआ। मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत जो है, इमरान नियाज़ी साहब जो हैं, वो उनके अपने कंट्रोल में कुछ लगता नहीं है, वो मामलात को सुलझा नहीं सकते। कोई ना कोई हर हफ्ते एक ऐसी बात कर देते हैं जिससे मुल्क में हिजान की कैफियत पैदा हो जाती है। अब घर घर में झगड़ा शुरू हो गया था, घर घर में अभी भी हालात हैं। एक वज़ीर कोई कह रहा है, इन वज़ीरों का तो ये हाल है कि गुजरों के कट्टे
جو ہے نا جی گجروں کے کٹے ہوتے ہیں نا، اس کو وہ کہتے ہیں جی کدھر باندھیں کہ کدھر نہ باندھیں، سمجھے؟ یہ گجروں کے کٹے ہیں یہ وزیر، کبھی یہ ادھر چلے جاتے ہیں کپڑے بدل کے، کبھی ادھر چلے، کبھی اس کھونٹے پہ ان کو باندھ دیتے ہیں، کبھی ان کو اس کھونٹے میں باندھ دیتے ہیں۔ تو یہ وزیر بدلنے سے کچھ نہیں ہوگا جب تک آپ مسائل کو حل نہیں کریں گے۔ تو اپوزیشن سے آپ کا جھگڑا برقرار ہے، آپ اسمبلی میں ان کو بولنے نہیں دیتے۔ کبھی شاید خاقان عباسی جیسا آدمی جو ہے نا وہ جھگڑا کر رہا وہ اس کو آپ بولنے نہیں دیتے۔ ان کا کہنا یہ ہے مسلم لیگ کا کہ یہ جو صورتحال ہے یہ جان بوجھ کے پیدا کی گئی تھی کہ اسمبلی میں قرارداد کو لا کے اس کو ختم کر دیں گے ہم۔ وہ دیکھیں نا، آپ کسی کو بولے نہیں دیں گے۔ آپ نے اسمبلی میں ایک پرائیویٹ ممبر سے، آپ کا بندہ نہیں تھا، آپ اتنے وزراء کی لائن ہے، آپ سرکاری طور پہ اس قرارداد کو پیش کرتے۔ ادھر تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم جو ہے نا پوری دنیا کے مسلمانوں کو اکٹھا کریں گے اور جناب تاکہ یہ مسئلہ کل کو ہو ہی نہ سکے۔ لیکن آپ کیا کریں گے؟ آپ اپنے ملک میں کچھ نہیں کر سکے، آپ اپنی اسمبلی میں بے بس ہیں۔ آپ اسمبلی میں عمران نازی صاحب بیٹھ کے لیکن ہاؤس میں آنا پسند نہیں کرتے۔ اب فرما رہے ہیں جی جمعے کو آئیں گے، تو جمعے کو بھی آ کے ہمیشہ حکومتی پارٹی جو ہے وہ نیچے وہ جو ہے نا جھکی ہوئی ہوتی ہے، اس کو وہ چاہتی ہے کہ ملک کے مسائل حل کرنے کے لیے، ملک میں ایسے حالات کو ختم کرنے کے لیے اپوزیشن کے ساتھ ہاتھ بڑھائیں۔ لیکن یہاں تو ہاتھ بڑھانے کی کوئی پوزیشن ہی نہیں ہے۔ سپیکر جو ہے نا وہ بائسڈ ہے، سپیکر کو جو وہ کہتے ہیں وہ کندھے کو جھاڑ کے کہتا ہے جی میرے پہ تو بہت پریشر ہے میرے پہ۔ پہلی تاریخ کا سپیکر قومی اسمبلی ہے جو مینج نہیں کر سکا۔ اس سے پہلے جتنے لوگ مراج خالد سے شروع ہوئے اور یوسف رضا گیلانی صاحب بھی رہے، باقی بھی رہے، وہ حکومتوں میں ہونے کے باوجود انہوں نے ہاؤس کو کسٹوڈین کی طرح سے اس کو چلایا۔ ہمیشہ اسمبلی میں وزیر اعظم حکومت کے بعد سپیکر کی بھی یہ ہوتی ہے کہ وہ اپوزیشن کو اپنے ساتھ لے کے چلے۔ اگر سپیکر ہی اس قسم کے فیصلے کرے گا، اسے یہ محسوس ہوگا، تو اپوزیشن تو پھر آپ کو پتہ ہی ہے معاملات کیا ہوں گے۔ پیپلز پارٹی باہر بیٹھی ہوئی ہے، وہ آئی نہیں، اور وہ ابھی بھی وہ اپنی بولی الگ بول رہے ہیں بیٹھے ہوئے وہ اپنی بولی علیحدہ بول رہے ہیں بیٹھے ہوئے۔ کوئی آدمی آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آپ نے ایک نیا جان پیدا کر دیا ہے۔ آپ کے جو اراکین صوبائی اسمبلی ہیں ان کا یہ وہ نجی محفلوں میں کہتے ہیں کہ جی ہماری تو سنتا نہیں، ہمارے ساتھ تو کوئی کھڑا نہیں ہے، مہنگائی اتنی ہے کہ ہم اپنے حلقوں میں جا نہیں سکتے، ہمارے ساتھ لوگ لڑنے کی تیار ہیں۔ اب یہ دیکھیں آپ کے ملک کا وزیر داخلہ اپنے گھر نہیں جا سکتا، بھائی اس کی کیا وجہ ہے؟ یا آپ نے کیوں اس طرح کے حالات پیدا کیے؟ تو اس لیے جتنے ضمنی الیکشن ہوئے تمام میں ان کو شکست ہوئی۔ عوام ان سے اب تنگ ہیں۔ آنے والے ضمنی الیکشن میں بھی آپ دیکھ لینا، وہ خوشاب کا ہو، وہ کراچی کا ہو، وہ اس میں ان کو دیکھیں آپ، عوام ان کے ساتھ جو ہے نا ان کے ساتھ نہیں ہیں، ان کو شکست ہوگی۔ تو اس وجہ سے یہ حالات ہیں۔ اب شہباز شریف صاحب سے ڈر لگا ہوا تھا کہ جی وہ باہر کیوں آ جائیں، چلے جی وہ آ گئے۔ وہ میانہ وہ بڑے شریف آدمی ہیں، وہ بڑے صلح کن آدمی ہیں، وہ آنے کے بعد ان سے اچھائی ہوگی، لیکن ان کی ذمات میں رکاوٹ ڈال دی کہ نہیں جی وہ کیوں آئیں باہر۔ بھائی کیا آپ کرنا چاہتے ہیں؟ آپ نے نیب، ایف آئی اے، نہ آپ سے کوئی اپنا محفوظ ہے، کر آپ کچھ سکتے نہیں۔ کبھی آپ ادھر چلے جاتے ہیں، چینی 110-20 بک رہی ہے، آپ نے مارکیٹوں میں لوگوں کو چینی دی، انہوں نے بیچ دی، دکانداروں نے منافع کما لیا۔ ایک شناختی کارڈ اور انگوٹھا لگانے کے لیے بیچاری عورتیں سارا دن روزے سے، اور لوگ بوڑھے آدمی لائنوں میں لگے ہوئے، پھر چینی نہیں ہے، چینی ختم ہو گئی، ہے ہی نہیں، گھی کے وہ ریٹس ہے۔ آپ کسی چیز کو بھی دیکھ لیں، پورے ماہ سیام میں لوگ خوشی سے روزہ نہیں رکھ سکے۔ سحری افطاری کے بعد گیس نہیں ہوتا، بجلی جو نا وہ بار بار جا رہی ہے، لوگ پریشان ہیں، کیا کریں؟ تو بھئی آپ کیا کر رہے ہیں؟ جب تک آپ معاملات آپ سے نہیں چلتی تب چھوڑ دیں، کیوں چمٹے ہوئے بیٹھے میں آپ؟ یا پھر اچھے طریقے سے کریں، جمہوریت کے طریقے آپ ان سے سب کو بٹھائیں، اور چلو آپ 2 سال آپ کے ہیں، آپ کریں۔ اب بلدیاتی ادارے بحال ہو گئے، ان کو جناب چارج نہیں دیا، اب پھر فیصلہ ہو گیا، کوئی 25 تاریخ کو پھر فیصلہ ہے سپریم کورٹ میں، جو ڈالی چیئرمینوں نے توہین عدالت کی وہ لگی ہوئی ہے۔ اب سنا ہے بھاولپور بینچ سے چیف جسٹس جو لاہور ہائی کورٹ کے جو جسٹس ہیں انہوں نے فیصلہ کر دیا ہے۔ آج سنا یہ ہے کہ بہت سارے جو ہیں ضلع کونسل اور میئرز ان کو چارج دے دیا گیا۔ بھئی آپ نے چارج دینا ہی تھا، آپ حکومت ہے، آپ نے عدلیہ کا حکم ہوا میں اڑا دیا، پرواہ نہیں کی، تالے لگا دیے، ان کے ساتھ جھگڑا شروع کر دیا۔ اب وہ منتخب ممبر باہر بیٹھ کے کر رہے ہیں اجلاس، بھئی ان کو آپ آنے دیں تاکہ لوگوں کے مسائل حل ہوں، آپ کو بھی پتہ چلے، آپ کہہ سکیں، اگر وہ نہیں کر سکیں گے تو وہی فیل ہو جائیں گے، چلے جائیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ انشاءاللہ اگر یہ سارے معاملات بیٹھ کے کریں گے، خدا اس ملک کی خیر کرے،
تو تبھی یہ معاملہ حل ہوگا، ورنہ یہ معاملہ یوں کا تو ہی ہے جو ہر آدمی، اب وزراء ہیں کسی کی ایک بات نہیں ہے، ہر آدمی ایک وزیر آتا ہے وہ اپنی بات کر کے چلا جاتا ہے، دوسرا اپنی بات، اتنی کنفیوژن پیدا کر دی گئی ہے کہ کوئی بھی بات کرے وزیر اعظم، اب سچ بھی ہوگی نا وہ کہتے ہیں نہیں سوال ہی پتہ نہیں، یہ غلط ہے جی، یہ نہیں ہو نہیں سکتا۔ تو یہ ہے صورتحال، یہ آج کے معاملات ہیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اللہ نے چاہا تو۔ خدا آپ کو خیر رکھے۔ اگر آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا اور بیل آئیکن کا بٹن دبایا تو اس کو پلیز کر دیں، تاکہ وہ جو نا ہماری جو ویڈیو ہیں وہ آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔